बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि निगरान वजीर आला का पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी का दौरा, मरीजों को इलाज मुआलजे की सहूलियात का जायजा लिया। मोहसिन नकवी ने PIC बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट के इजलास की सदारत की, जबकि डॉक्टर जावेद अकरम, SM तनवीर, आमिर मीर की शिरकत। मीडिया से गुफ्तगू में वजीर आला पंजाब ने कहा, PIC पंजाब नहीं बल्कि पाकिस्तान का बड़ा दिल का हस्पताल है, सेहत कार्ड की सहूलत ख़त्म नहीं कर रहे। निगरान वजीर आला का पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी का दौरा, मरीजों को इलाज मुआलजे की सहूलियात का जायजा लिया। मोहसिन नकवी ने PIC बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट के इजलास की सदारत की। डॉक्टर जावेद अकरम, SM तनवीर, आमिर मीर की शिरकत। मीडिया से गुफ्तगू में वजीर आला पंजाब ने कहा कि PIC पंजाब नहीं बल्कि पाकिस्तान का बड़ा दिल का अस्पताल है, सेहत कार्ड की सहूलत ख़त्म नहीं कर रहे। निगरान वज़ीर आला पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी का दौरा, मरीजों को इलाज मुआलजे की सहूलियात का जायजा लिया। मोहसिन नकवी ने PIC बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट के इजलास की सदारत की। बोर्ड की पहली मीटिंग रखी हुई थी, तो हम भी स्पेशली अपनी कैबिनेट की मीटिंग से सीधा आए और मेन मकसद ये हॉस्पिटल जो था ये पंजाब का नहीं पाकिस्तान का बेस्ट हार्ट हॉस्पिटल था, और वक्त के साथ साथ इसका स्टैंडर्ड जो है वो बहुत नीचे जाता रहा है। और आपने खुद ही देख लिया कि पेशेंट्स ज़मीन पे भी लेटे हुए थे, बुरी हालत थी सारे। तो मुझे बड़ी उम्मीद है कि डॉक्टर नुमान ने अब चार्ज लिया है और बोर्ड भी आ गया है, बोर्ड अपने चेयरमैन भी इलेक्ट कर लेंगे थोड़ी देर में। तो ये लोग दिन रात काम करेंगे और हम इसको, मुझे बड़ी उम्मीद है, ये सारी टीम हमारी यहाँ पे कैबिनेट की भी है और चीफ सेक्रेटरी खुद साथ आए हुए हैं, और ये सब अगले दिनों में हफ्तों में इसको चेंज करेंगे इंशाल्लाह ताला। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत अंदरून शहर में पंजाब काबीना का खुसूसी इजलास हुआ। इजलास में लाहौर समेत पंजाब भर में तारीखी इमारतों और कदीम दरवाज़ों की बहाली का फैसला किया गया। लाहौर शहर के 12 कदीम दरवाज़ों को असल हालत में बहाल किया जाएगा। आपको बताएं कि वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने DG लाहौर वॉल्ड सिटी अथॉरिटी को तारीखी दरवाज़ों की बहाली का टास्क दे दिया। DG लाहौर वॉल्ड सिटी अथॉरिटी का कामरान लाशारी ने इदारे की कारकर्दगी और तारीखी इमारतों की बहाली के प्रोग्राम के बारे में ब्रीफिंग दी। कामरान लाशारी ने वॉल्ड सिटी अथॉरिटी की भरपूर सपोर्ट पर निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी और काबीना का शुक्रिया अदा किया। पंजाब काबीना ने लाहौर वॉल्ड सिटी अथॉरिटी की कारकर्दगी को सराहा। सूबाई वज़रा, मुशीरान, चीफ सेक्रेटरी, इंस्पेक्टर जनरल पुलिस, चेयरमैन प्लानिंग एंड डेवलपमेंट बोर्ड, मुतल्लिका सेक्रेटरीज और आला हुक्काम ने इजलास में शिरकत की। दूसरी जानिब आपको बताएं कि निगरान हुकूमत ने आइंदा 4 माह के लिए LDA वासा अर्बन डेवलपमेंट का बजट मुख्तस कर दिया। LDA की 17 स्कीमों के लिए 3 अरब 73 करोड़ 50 लाख रुपए मुख्तस किए गए हैं, जबकि वासा की 22 स्कीमों के लिए 1 अरब 50 करोड़ मुख्तस कर दिए गए हैं। फॉरेन फंडेड प्रोजेक्ट्स के लिए 88 करोड़ 99 लाख मुख्तस किए गए हैं, जबकि खाड़िक नाला से शाह फरीद CNG के सीवरेज सिस्टम के लिए 8 करोड़ 20 लाख, तलत पास शाहीनाबाद सीवरेज सिस्टम के लिए 3 करोड़, वेजिटेबल फ्रूट मार्केट इकबाल टाउन के सीवरेज सिस्टम के लिए 1 करोड़ 18 लाख मुख्तस किए गए हैं। काजी टाउन, सैदपुर, जिनाह कॉलोनी ट्यूबवेल्स के लिए 2 करोड़, जबकि गुलशन कॉलोनी, गोइंदी रोड, इन्फेंट्री रोड के फिल्ट्रेशन प्लांट्स के लिए 7 करोड़ मुख्तस किए गए हैं। फॉरेन फंडेड सर्विस वाटर प्रोजेक्ट BRP और लॉरेक्स कॉलोनी के लिए 10 लाख, बाबू साबू वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट के लिए 2 करोड़ 10 लाख, कम आमदन वालों के लिए रिहायशी मंसूबों के लिए 69 करोड़ 89 लाख और शाहदरा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के लिए 20 लाख मुख्तस किए गए। सब्जाजार स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के लिए 2.5 करोड़, सिंहपुरा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के लिए 4 करोड़ 10 लाख, टाउनशिप स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के लिए 18 करोड़ 89 लाख और EME स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के लिए 17 करोड़ 18 लाख रुपए मुख्तस कर दिए गए। समनाबाद अंडरपास के लिए 38 करोड़ 36 लाख, जबकि पेडिस्ट्रियन ब्रिजेस मंसूबे के लिए 40 करोड़, NA 119 और 120 के स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के लिए 23 करोड़ 90 लाख मुख्तस किए गए हैं। ख्वाजा अहमद हसान रोड के लिए 5 करोड़, जबकि बहार शाह रोड जरार शहीद के लिए 13 करोड़ मुख्तस किए गए हैं। समनाबाद क्रिकेट स्टेडियम के लिए 10 लाख, शाहदरा प्रोजेक्ट के लिए 1 अरब 87 करोड़ और कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट सर्विस पोर्टल के लिए 11 करोड़, वासा प्रोजेक्ट्स में हाजी कैंप ड्रेन मंसूबे के लिए 31 करोड़, जबकि सगिया सीवरेज मंसूबे के लिए 2 करोड़ 40 लाख मुख्तस किए गए हैं। वेस्ट वाटर प्लांट्स फिजिबिलिटी और डिजाइन प्रोजेक्ट के लिए 7 करोड़ 21 लाख, जबकि पीको रोड सीवरेज मंसूबे के लिए 12 करोड़, फरूख आबाद डिस्पोजल के लिए 11 करोड़, खाड़िक रोड 13 करोड़ और हाई कोर्ट के सीवरेज सिस्टम के लिए 10 करोड़ मुख्तस किए गए हैं।
108 इंसाफ आफ्टरनून स्कूलों में पढ़ाने वाले असातिज़ा की सुनी गई। 1.5 साल से तनख्वाहों से महरूम असातिज़ा को अदायगी के लिए फंड्स जारी कर दिए गए। एजुकेशन अथॉरिटी लाहौर ने 1,56,22,000 रुपए के फंड्स जारी कर दिए। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी लाहौर ने फंड्स इंसाफ स्कूलों के अकाउंट में मुंतकिल कर दिए। एजुकेशन अथॉरिटी ने स्कूल सरबराहान को ईद से कबल असातिज़ा को तनख्वाहों की अदायगी का हुक्म भी दिया है। इंसाफ स्कूलों के असातिज़ा को गुज़श्ता साल मार्च से तनख्वाहों की अदायगी नहीं की जा रही थी। पंजाब टीचर्स यूनियन के जनरल सेक्रेटरी राना लियाकत अली का कहना है कि असातिज़ा को तनख्वाहों की अदायगी बरवक्त की जानी चाहिए। ताख़ीर से पैसे मिलने से असातिज़ा की कारकर्दगी मुतासिर होती है। एजुकेशन अथॉरिटी लाहौर का कहना है फंड्स की अदम फराहमी के बायस तनख्वाहों की अदायगी में ताख़ीर हुई। लाहौर में सरकारी अफसरान के लिए नई सरकारी रिहाइश गाहों की तामीर का मंसूबा। सरकारी अफसरान के लिए अपार्टमेंट और घरों की तामीर के लिए 1.5 अरब रुपए की अखराजात आएंगे। और में सरकारी अफसरान के लिए नए सरकारी रिहाइश गाहों की तामीर के लिए नए GORs बनाए जा रहे हैं, जिनमें सरकारी अफसरान के लिए घरों की तामीर पर इलेक्शन कमीशन से इजाजत मांग ली गई। लाहौर में बरकी, DHA और ठोकर न्याज बेग पर वाक़ सरकारी अराजी पर घरों की तामीर होगी, जिस पर निगरान हुकूमत ने स्टेट लैंड पर घरों की तामीर पर उसूली मंजूरी दे दी है, जबकि इलेक्शन कमीशन की इजाजत के बाद निगरान काबीना जल्द नए GORs की तामीर की हतमी मंजूरी देगी, जिसके बाद 300 से ज्यादा सरकारी रिहाइश गाहों की तामीर का आगाज शुरू कर दिया जाएगा। ईद कुर्बान से पहले गरम मसाला जात 600 रुपये तक महंगे। सफ़ेद ज़ीरा 1800 रुपये से 2400 रुपये किलो हो गया, जबकि लौंग, काली मिर्च, बड़ी इलायची, दारचीनी के दाम आसमान पर। चीनी की कीमत भी 130 रुपये किलो तक जा पहुंची। ईद कुर्बान की आमद से कबल ही गरम मसाला जात की कीमतें भी गर्मा गर्म हो गईं। ओपन मार्केट में जीरा 600 रुपए बढ़कर 2400 रुपए फी किलोग्राम तक पहुंच गया। गरम मसाला मिक्स 1300 रुपए से बढ़कर 1900 रुपए का हो गया। लौंग, काली मिर्च, बड़ी इलायची, दालचीनी की कीमतें भी 10 से 20 रुपए तक बढ़ गयी। ईद करीब आते ही हर चीज़ तकरीबन बढ़ गई है। डब्बे वाले मसाले क्या, खोले मसाले क्या, गरम मसाला भी बढ़ गया है, वो 500 रुपये के पीछे फ़र्क पड़ गया है। सागुदाना भी फ़र्क पड़ गया है, तकरीबन 300 रुपये किलो का फ़र्क पड़ गया है। सागुदाना 300 रुपये बढ़कर 500 रुपये फी किलोग्राम हो गया। सफेद तिल 200 रुपये बढ़कर 600 रुपये किलो तक जा पहुँचे। 300 रुपये इजाफे से 50 किलो चीनी का थैला 6150 रुपये का हो गया। होलसेल में 6 रुपये बढ़कर चीनी की कीमत 123 रुपये फी किलोग्राम हो गई। शहरियों ने कहा कि जिले इंतजामिया ठंडे कमरों से बाहर निकलकर गिरा फरोशी पर काबू पाने के लिए इकदाम करे, ताकि मसनूई महंगाई को खत्म किया जा सके। कैमरामैन जाफर भट्टी के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी की तैयारियां। शहर में मवेशी मंडियों की रौनकें उरूज पर पहुंच गई। मवेशी मंडियों में जहां मुख्तलिफ अक़साम के जानवर पहुंच गए, वहीं आर्जी मवेशी मंडियां भी सहूलियात से महरूम हैं। LD एवेन्यू मंडी आए व्यापारी फट पड़े। मवेशी मंडी में शेख रशीद नाम का वेड़ा पूरी मार्केट की त्वज्जा का मरकज बना हुआ है। व्यापारियों ने कीमत 4 लाख मुकर्रर कर रखी है। दूसरी जानिब शाहपुर कांचरा मवेशी मंडी में पप्पू और गोगी नामी बैलों की जोड़ी ने भी धूम मचा रखी है। सेल करने वास्ते लाता है मंडी बवल दिन थी तो पूरी मंडी वैसे फिर जाओ, कोई नाल जानवर नहीं मिलेगा। ये मुरब्बा खाता है, सेब खाता है, बादाम खाता है, बहुत कुछ खाता है। हम खिलाते भी हैं, दिल से खिलाते हैं इसको। शहर की दूसरी मवेशी मंडियों की तरह लखुढेर मवेशी मंडी में भी खूबसूरत जानवरों की भरमार है। राजनपुरी बकरे, ऑस्ट्रेलियन गाय शहरियों की त्वचा का मरकज बन गई हैं। 25 मन वजनी गाय, सफेद रंग की मोती और शहनशाह शहरियों की त्वचा का मरकज बन गई। खाल खवाई है, दही खवाया, अल्लाह फिर दही इन्हों तेल आटा खाल बढ़िया अपनी बड़ी सेवा की इन्हों की। एक तरफ मंडियों में जानवरों की चहल पहल और शहरियों का मेला सजा है, वहीं रायविंड LDA एवेन्यू में लगी मवेशी मंडी मसाइल का गढ़ बन गई। व्यापारियों का कहना है दूसरे शहरों से आए तो जानवर बेचने हैं, मगर यहाँ हमारे साथ कोई ताउन नहीं कर रहा, पानी तक की सहूलत मुयस्सर नहीं। शहर में लगी मवेशी मंडियों में जहाँ रौनकें बहाल हो गई है, वहीं खूबसूरत नाम और कद और जिसामत के बैल और जानवर मंडियों में त्वचा का मरकज भी बने हुए हैं। रिपोर्टिंग टीम कोमल असलम तोकीर के हमरा। ईद कुर्बान करीब आते ही मवेशी मंडियों की रौनकों में इजाफा। लोग जोक दर जोक मनपसंद जानवर खरीदने मंडी का रुख करने लगे। आपको बताएं कि मंडी में मौजूद खरीदार परेशान हैं क्योंकि भाव बहुत ज़्यादा हैं। दूसरी जानिब आपको बताएं कि 50 मन से ज़ायद
اس کی قیمت بتائی جا رही ہے. مزید احوال جانیں گے ساجد علی سے. جی ساجد آگاہ کیجیے گا. بالکل جی، اس وقت میں شاہپور کانچرا مویشی منڈی میں موجود ہوں. جو عید قریب آتی جا رہی ہے، مویشی منڈی کی رونق جو ہے وہ پہلے سے زیادہ بڑھتی جا رہی ہے. لوگ جوک در جوک منڈی آ رہے ہیں اور اپنے من پسند جانور جو ان کی خریداری کر رہے ہیں. اگر جانوروں کی بات کر لیجیے، یہاں پر کم از کم جو جانور موجود ہیں 30,000 سے کم ہمیں کوئی جانور نہیں نظر آیا. 30,000 سے بکرے جو ہے ان کی شروعات ہوتی ہے، اور جو سب سے زیادہ بڑا اور سب سے زیادہ مہنگا جانور ہمیں نظر آیا وہ ہے یہاں پر جو ایک بھینسا میرے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں، جس کا وزن جو ہے تقریباً 35 من سے زیادہ بتایا جاتا ہے، اور اس کی قیمت جو ہے یہ 30 لاکھ روپے ہے. اس کے مالک کا کہنا ہے کہ اس جو بھینسا ہے اس کو خصوصی خوراکیں وغیرہ دے کر جو ہے پالا گیا ہے، جس کے باعث اس کا وزن جو ہے وہ بھی غیر معمولی ہے. اس کا قد جو ہے وہ بھی 5 فٹ سے زائد ہے تقریباً، اور اسی وجہ سے اس کی خوبصورتی کے باعث اس کی قیمت جو ہے وہ بھی اس قدر زیادہ ہے. اس کے مالک میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں. مجھے بتائیے گا جی کہاں سے آئے ہیں آپ، اور یہ دونوں بھینسے ہیں، کیا قیمت ہے ان کی؟ جی السلام علیکم، میں آیا ہوں راجن پور سے، اور یہ میرے پاس ایک ڈولا ہے اور ببر ہے. یہ دونوں بھائی ہیں اور راجن پور سے لے کے آیا ہوں. قیمت ان کی 50 لاکھ روپے ہے، میں نے ڈیمانڈ کی ہے. جوڑے کی 50 لاکھ، اس کی اکیلے کی 30 لاکھ، اور اس کی یہ ماشاءاللہ نایاب ہیرے ہیں. پورے آل اوور پاکستان میں ایسے ہیرے نہیں ہیں. یہ صرف سنت ابراہیمی کے لیے میں نے تیار کیے ہیں. اور نایاب نسل کے لال رنگ کے بھینسے جو ہیں یہاں پر موجود ہیں. بھولا اور ببر نام کے بھینسے ہیں جو دونوں بھائی ہیں. راجن پور سے ان کو لے کر یہاں پر. ٹھیک ہے ساجد علی، آپ کا بہت شکریہ. سورج نے آگ برسانا شروع کر دی. ملک میں ہیٹ ویو کی پیشگوئی. لاہور کا پارہ 42 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. محکمہ موسمیات کے مطابق 20 سے 24 جون تک گرمی بڑھے گی. ماہرین موسمیات نے عید پر بارشوں کی نوید سنا دی. میں ہیٹ ویو کی پیش گوئی. محکمہ موسمیات کے مطابق 20 سے 24 جون تک گرمی بڑھے گی. آج شہر کا پارہ 41 ڈگری، حدت 50 ڈگری ریکارڈ کی گئی. شہری پسینے سے شرابور، چرند پرند بھی دن بھر پانی ڈھونڈتے رہے. آئندہ 5 روز تک بارش کا دور دور تک کوئی چانس نہیں. محکمہ موسمیات شاہد عباس نے 25 سے 30 جون تک لاہور میں ابر رحمت برسنے کی پیش گوئی کر دی. ان کا کہنا ہے کہ شہر میں عید کے ایام میں موسم خوشگوار رہے گا. یہ جو مشکل موسم ہے یہ 2-3 دن تک رہے گا، اور عید کے حوالے سے یہ کہ عید سے چند دن پہلے ہی موسم کافی خوشگوار ہو جائے گا. بارشوں کا بڑا اچھا سلسلہ جو 26 تاریخ سے پاکستان میں آئے گا، اور اس میں اچھی بارشیں بھی ہوں گی اور ٹھنڈی بھی ہوں گی، اور عید تک اور عید سے اگلے دن تک جاری رہیں گی. ماہر موسمیات شاہد عباس نے کہا جہاں عید کے دنوں میں موسم اچھا رہے گا، وہیں بارشیں منجی کی فصلوں کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گی. ریور فرنٹ راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا ریور چینلائزیشن کا سلسلہ جاری ہے، جبکہ سفائر بے کمرشل منصوبے کے سامنے دریائے راوی کے پشتے بنانے کا عمل جاری کیا گیا. پیکج 1 کے تحت 3 کلومیٹر زمین پر دریا کے دونوں اطراف پشتوں کی تعمیر 30% مکمل کر لی گئی ہے. ریور فرنٹ راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا ریور چینلائزیشن کا سلسلہ جاری. سفائر بے کمرشل منصوبے کے سامنے دریائے راوی کے پشتے بنانے کا عمل تکمیلی مراحل میں پہنچنے لگا ہے. پیکج 1 کے تحت 3 کلومیٹر زمین پر دریائے راوی کے دونوں اطراف پشتوں کی تعمیر کی جا رہی ہے. پشتوں کے پیکج 1 کا 30% کام مکمل کر لیا گیا. ڈپٹی ڈائریکٹر روڈا راؤ انتظار نے بتایا کہ دریائے کے دونوں اطراف میں 2 پرومیناڈ بنائے جائیں گے، جس سے اگلے 1000 سال تک سیلابی صورتحال سے نپٹا جا سکے گا. فلڈ کا ڈینجر ہے، اس کو ہم نے اس تھریٹن کو کم کرنا ہے، اور یہ ہمارا ڈیزائن ہے 1000 ایئرز ریٹرن پیریڈ پہ 5,86,000 کیوسیک پہ ڈیزائن ہے. تو آپ اس وقت موقع پہ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا ایگزیکیوشن سٹارٹ ہو چکی ہے ریور ٹیننگ ورکس کی، اور آپ اسے ایز اے ڈیفینس لائن آف روڈا بھی کہہ سکتے ہیں فرام دا ریور، کیونکہ ریور ٹیننگ ورکس نہیں ہوگا تو آپ فلڈ سے پروٹیکٹ نہیں کر سکتے لاہور سٹی کو بھی اور روڈا کو بھی. الحمدللہ ہم یہاں پہ آلموسٹ 30% اپنی پروگرس اچیو کر چکے ہیں، اور انشاءاللہ نیکسٹ 6 منتھ میں ہم ریور ٹیننگ ورکس پیکج 1 کے لیے 100% اس کو کمپلیٹ کر دیں گے. ریزیڈنٹ انجینئر نیسپاک کا کہنا تھا کہ پشتے بن جانے کے بعد دریا کے اطراف میں 300 فٹ روڈ، 300 فٹ چوڑی مین بولیوارڈ بھی بنائی جا رہی ہے. فلڈ واٹر کو جو ہے نا یہ اوپر جو آبادیاں ہونی ہیں اس کو ڈیمیج نہ کرے، اس کے لیے ہے یہ لوور پرمینٹ پہ کام ہو رہا ہے. لیئر وائز کمپیکشن ہو رہی ہے، ٹیسٹنگ ہوتی ہے، فیلڈ ڈینسٹی ٹیسٹ ہوتے ہیں. اس کے بعد ہمارا سٹاف جو ہے نا نیکسٹ لیئر پر وہ کرتا ہے، الاؤ کرتا ہے. اسی طرح یہ اپنے لیول کو جو ڈیزائن لیول ہے اس پہ پہنچ جائے گی. تو یہ بیسک اس کے ساتھ پھر سٹون ورک شروع ہوگا واٹر فیس سائٹ پہ. یہ فلڈ پروٹیکشن کے لیے سارا کچھ.
پشتوں کی تعمیر کا کام فیز وائز مکمل کیا جائے گا۔ بعد ازاں دریا کے اطراف میں خوبصورتی کے لیے تھیم پارکس، واکنگ ٹریکس اور کمرشل مارکیٹ بھی بنائی جائیں گی۔ کیمرامین ناصر مسعود کے ساتھ بسام سلطان، سٹی 42۔ محکمہ سوشل سیکیورٹی میں سینئر عہدے پر تعیناتی کو انوکھی منطق 70 کروڑ روپے انکوائری کیس میں متعدد افسران معطل کر دیے گئے۔ مرکزی کردار کو ٹرائل کے بجائے ڈائریکٹر پرچیز ہیڈ کوارٹرز تعینات کر دیا گیا۔ ڈاکٹر نعیم بیگ مرزا نے سوشل سیکیورٹی ملتان روڈ ہسپتال کے واجب الادا 70 کروڑ کی دستاویزات کو مبینہ طور پر چھپایا۔ ذرائع کے مطابق ڈاکٹر نعیم بیگ مرزا 70 کروڑ روپے واجب الادا ہونے کے باوجود نئے معاہدے کے دستخط کنندہ ہیں۔ 70 کروڑ واجب الادا کیس میں عدالتی کیس کی دستاویزات کو بھی مبینہ طور پر منظر عام سے دور رکھا گیا۔ RFP معاہدے کے 10% کو 5% کرنے میں بھی ڈاکٹر نعیم بیگ نے دستخط کیے۔ ادارے کو مبینہ کروڑوں کا نقصان پہنچانے والے افسر پر نوازشات سے سینئر افسران میں تشویش کی لہر دوڑ گئی۔ سی ٹی اسکین کے لیے کنٹراسٹ انجیکشن مارکیٹ سے غائب۔ یوروگرافن کا ٹیکہ چند سو کے بجائے 12,000 روپے تک بلیک میں فروخت ہونے لگا۔ غریب مریض ٹیکے کے حصول کے لیے دربدر، جبکہ حکومت سے بلیک مافیا کے خلاف کارروائی کا مطالبہ۔ اسکین ٹیسٹ کے لیے کنٹراسٹ انجیکشن کی مارکیٹ میں شدید قلت کا سامنا۔ انجیکشن یوروگرافن کی اصل قیمت چند سو روپے لیکن بلیک میں 12,000 روپے تک فروخت ہو رہا ہے۔ کنٹراسٹ انجیکشن الٹرا ویسٹ بھی مارکیٹ میں ناپید ہے اور کئی گنا زائد قیمت پر بلیک میں فروخت کیا جا رہا ہے۔ کنٹراسٹ انجیکشن کی عدم دستیابی سے مریضوں کو سی ٹی اسکین ٹیسٹ کروانے میں شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ مریضوں کا کہنا ہے کہ حکومت اس سنگین صورتحال کا نوٹس لے۔ کنٹراسٹ انجیکشن کی بیرون ملک سے درآمد نہ ہونے کی وجہ سے مارکیٹ میں دستیاب اسٹاک بلیک مافیا کی من مانی قیمتوں پر فروخت ہو رہا ہے، لیکن ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی اور محکمہ صحت نے اس سنگین صورتحال پر خاموشی اختیار کر رکھی ہے۔ گلوکار عاطف اسلم نے FBR کو 75 لاکھ روپے کی ادائیگی کر دی۔ گلوکار عاطف اسلم کی جانب سے آڈٹ کے لیے FBR کو سال 2020 کے لیے مانگی گئی تفصیلات تاحال فراہم نہ کی۔ FBR نے آڈٹ کے لیے گلوکار عاطف اسلم سے اہم دستاویزات بھی طلب کر رکھی ہیں۔ گلوکار عاطف اسلم نے سال 2023 کے ایڈوانس ٹیکس قیمت میں 75 لاکھ روپے کی ادائیگی کر دی ہے۔ FBR نے گلوکار عاطف اسلم کو ایڈوانس انکم ٹیکس کی ادائیگی کے لیے نوٹس جاری کر رکھا تھا۔ علاوہ ازیں فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی جانب سے سال 2020 کے لیے عاطف اسلم کا انکم ٹیکس آڈٹ بھی شروع کر رکھا ہے اور اس سلسلے میں FBR نے آڈٹ کے لیے گلوکار عاطف اسلم سے باکس آفس اکاؤنٹس، بینک سٹیٹمنٹ سمیت دیگر اہم دستاویزات طلب کر رکھی ہیں۔ عاطف اسلم نے سال 2020 میں آمدن 7 کروڑ 80 لاکھ روپے ظاہر کی تھی اور اس میں سے 4 کروڑ روپے ذاتی اخراجات جبکہ 5 کروڑ 60 لاکھ روپے کی واجبات ظاہر کیے تھے۔ اس سلسلے میں سال 2020 کے آڈٹ کے لیے گلوکار عاطف اسلم سے FBR نے ریکارڈ طلب کر رکھا ہے جو کہ تاحال فراہم نہیں کیا گیا۔ عثمان بزدار کی کل نیب لاہور میں طلبی۔ نیب نے سابق وزیر اعلیٰ کے لیے نیا سوال نامہ تیار کر لیا۔ عثمان بزدار کو 22 جون کو 12ویں مرتبہ طلب کر رکھا ہے۔ نیب لاہور نے سابق وزیر اعلیٰ پنجاب کو آمدن سے زائد اثاثہ جات بنانے کے کیس میں طلب کیا ہے۔ ذرائع کے مطابق نیب نے عثمان بزدار کو متعلقہ ریکارڈ ہمراہ لانے کی ہدایت بھی کی ہے۔ عثمان بزدار کو اب تک 11 مرتبہ طلب کیا جا چکا ہے مگر وہ پیش نہیں ہوئے۔ یونان کشتی حادثہ کیس میں FIA نے اب تک 108 لاپتہ نوجوانوں کے خاندانوں کے DNA سیمپلز حاصل کر لیے۔ DNA سیمپل یونان میں حادثے کے دوران ہلاک ہونے والوں کی شناخت کے لیے بھجوائے جائیں گے۔ یونان کشتی حادثہ کیس میں FIA نے اب تک 108 لاپتہ نوجوانوں کے خاندانوں کے DNA سیمپلز حاصل کر لیے۔ DNA سیمپل یونان میں حادثے کے دوران ہلاک ہونے والوں کی شناخت کے لیے بھجوائے جائیں گے۔ دوسری جانب FIA لاہور زون کا انسانی سمگلروں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے اور اس سلسلے میں FIA کا کہنا ہے کہ اینٹی ہیومن ٹریفکنگ سرکل گجرات نے یونان کشتی حادثہ میں ملوث انسانی سمگلر کو گرفتار کر لیا ہے۔ انسانی سمگلر ظفر اقبال کا تعلق گجرات سے ہے اور ملزم نے یورپ بھجوانے کے لیے لاکھوں روپے بٹورے۔ FIA لاہور زون نے اب تک 16 انسانی سمگلر گرفتار کر لیے جبکہ کشتی حادثہ میں ملوث انسانی سمگلروں کے خلاف 37 مقدمات درج کر لیے گئے۔ انسانی سمگلروں کے خلاف مقدمات FIA لاہور، گجرانوالہ اور گجرات میں درج کیے گئے۔ ملزمان پر پولیس تشدد نہ کرنے کے قانون کا معاملہ۔ لاہور ہائی کورٹ نے DIG انویسٹیگیشن سے پولیس باڈی کیم کے استعمال کے لیے اقدامات کی رپورٹ طلب کر لی۔ پولیس تشدد کے خلاف اور احتساب سے متعلق تجاویز بھی طلب کر لی ہیں۔ راحیل کامران شیخ نے دوران حراست پولیس تشدد کے خلاف کیس کی سماعت کی۔ وفاقی اور پنجاب حکومت کے وکلاء پیش ہوئے۔ DIG انویسٹیگیشن کامران عادل نے ملزمان پر پولیس تشدد نہ کرنے کی حمایت کرتے ہوئے کہا ملزمان سے جدید سائنٹیفک طریقے سے تفتیش کرنی چاہیے۔ عدالت نے دوران سماعت DIG انویسٹیگیشن کامران عادل کی تعریف کی۔
یہ پبلک انٹرسٹ لیٹیگیشن تھی اور اس میں کافی سارے سوال تھے. ایک سوال یہ تھا کہ پولیس باڈی کیمز کا استعمال کرے. ہم جو سٹاپ اینڈ سرچ کی پاورز استعمال کرتی ہے، پولیس سڑک پہ کسی کو روکتی ہے تو اس میں باڈی کیم لایا جائے. پولیس کا محکمہ یہ سمجھتا ہے کہ آئی ٹی کے استعمال کے بغیر ہم ہیومن انٹریکشن کو کم نہیں کر سکتے، تو ہم آلریڈی اس کی پروکیورمنٹ کی کوشش کر رہے ہیں. آئی جی صاحب نے اس کو اپنی لسٹ میں بھی رکھا ہوا ہے اور آئی جی صاحب نے اس کے حوالے سے ہدایات بھی دی ہیں. فاضل جج نے ڈی اے جی انویسٹیگیشن سے پولیس باڈی کیم کے استعمال کے لیے کیے گئے اقدامات پر استفسار کیا. ڈی اے جی کامران عادل نے عدالت کو بتایا کہ ہر تھانے کی حوالات، محرر اور ایس ایچ او کے کمرے میں کیمرے نصب کر دیے گئے ہیں. انویسٹیگیشن کے لیے جب ہم لوگوں کو لے کے جاتے ہیں تو ان کے ساتھ ٹارچر نہ ہو، اس پہ بھی ہم نے ایک وکٹم کا چارٹر باقاعدہ، پوری دنیا میں اس وقت ٹرینڈ ہے وکٹم چارٹر کا، اس کا ہم نے آئی جی صاحب نے اسٹینڈنگ آرڈر ایشو کیا جو میں نے پلیس کیا ریکارڈ پہ. اس کی جو افسران خلاف ورزی کریں گے ان کی باقاعدہ احتساب کیا جائے گا، ان کی پولیس اکاؤنٹیبلٹی کی جائے گی. درخواست گزاروں کی وکیل سید عزت فاطمہ نے سٹی 42 سے گفتگو میں کہا ملزمان اور متاثرین کے حقوق تحفظ کے لیے عدالت سے رجوع کیا. پولیس کی طرف سے بھی، ملزم کی طرف بھی ان کو رائٹ اپنے پتہ ہوں کہ اگر وہ گرفتار ہو گئے ان کے کیا رائٹ ہیں، جس میں رائٹ ٹو کاؤنسل آ جاتا ہے، رائٹ ٹو ریمین سائلنٹ آ جاتے ہیں. اور بیسیکلی یہ سارا سسٹم میں نے فالو کرتے ہوئے امریکہ کا میں نے امپلیمنٹ کروانے کی کوشش کی ہے کہ جو وہاں پہ ایک سسٹم ہے، ایک رولز اینڈ آرڈرز بنے ہوئے ہیں، وہ بھی اسی طرح یہاں پہ ہوں تاکہ جو ایک ملزم ہے، جو ایک لے پرسن ہے، اس کو اپنے کانسٹیٹیوشنل رائٹ بتاؤں کہ اس نے کیا کرنا ہے کیا نہیں. عدالت نے ڈی اے جی کامران عادل کو تحریری جواب اور تجاویز جمع کرانے کی ہدایت کی. کیس کی مزید سماعت 26 جون کو ہوگی. کیمرامین خالد محمود کے ہمراہ ملک محمد اشرف، سٹی 42 لاہور. گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان سے وائس چانسلر فیصل آباد ویمن یونیورسٹی روبینہ فاروق اور سابق وائس چانسلر ایریڈا ایگریکلچر یونیورسٹی راولپنڈی رائے نیاز احمد کی ملاقات. جامعات میں گورننس کی بہتری اور زراعت کے شعبے میں ہائیڈرو ٹیکنالوجی کے حوالے سے گفتگو کی گئی. گورنر پنجاب نے فیصل آباد ویمن یونیورسٹی کو ٹائمز ہائر ایجوکیشن اور ایشیا کی درجہ بندی میں نمایاں جگہ پر آنے پر مبارکباد دی اور وائس چانسلر اور فیکلٹی ممبران کی کاوشوں کو سراہا. گورنر محمد بلیغ الرحمان نے کہا کہ خواتین کے جامعات ترقی کر رہے ہیں اور اپنا مقام بنا رہے ہیں. سینئر لیگی رہنما ملک محمد شبیر کھوکھر کی قائد مسلم لیگ نون نواز شریف سے ملاقات. مجموعی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا. نواز شریف نے ملک محمد شبیر کھوکھر کو حلقے میں متحرک رہنے کی ہدایت کر دی. آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کے سینٹرل پولیس آفس میں کھلی کچہری. شہریوں کی درخواستوں پر سنوائی کی اور داد رسی کے لیے موقع پر ہی احکامات جاری کیے. ڈاکٹر عثمان انور نے ڈی پی اوز کو شہریوں کے مسائل مقررہ ٹائم لائن کے اندر حل کرنے کی ڈیڈ لائن دے دی. آئی جی پنجاب کا کہنا تھا کہ شہریوں کے مسائل کا فی الفور ازالہ کر کے انصاف کی فراہمی یقینی بنائی جائے. خواتین، بزرگوں اور بے سہارا شہریوں کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کیے جائیں. آئی جی پنجاب نے کہا کہ ملازمین سینٹرل پولیس آفس آنے والے ہر درخواست گزار کی شکایت اپنا ذاتی مسئلہ سمجھ کر سنیں اور داد رسی کریں. ایس ایچ اوز، سپروائزری افسران شہریوں سے خوش اخلاقی سے پیش آئیں. ان کا کہنا تھا کہ پولیس اسٹیشن انصاف کی فراہمی کا بنیادی مرکز ہے. آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور سے پولیس ٹریننگ اداروں کے لیگل انسپیکٹرز کی ملاقات. آئی جی پنجاب نے پولیس کے تمام ٹریننگ اداروں میں تعینات لیگل انسپیکٹرز کے جاب کانٹریکٹ میں 1 سال کی بجائے 5 برس کی توسیع کر دی. آئی جی پنجاب سے ملاقات کرنے والے وفد میں پولیس ٹریننگ کالج سہالہ، جنگ، سرگودا اور ملتان سمیت دیگر سکولز میں تعینات لیگل انسپیکٹرز کے وفد میں شامل تھے. ٹریننگ کالج سہالہ سے 16، جنگ سے 23، ملتان سے 9، فاروق آباد سے 8، سرگودا سے 3، راولپنڈی سے 4 جبکہ سی پی او لیگل برانچ سے 11 لیگل انسپیکٹرز نے شرکت کی. آئی جی پنجاب نے لیگل انسپیکٹرز کے جاب کنفرمیشن کے لیے محکمانہ عمل شروع کرنے کا اعلان کیا ہے. لیگل انسپیکٹرز کی جاب کنفرمیشن کے لیے پنجاب پبلک سروس کمیشن کے ذریعے امتحان اور دیگر مراحل کو جلد مکمل کیا جائے گا. پاکستان پیپلز پارٹی سپورٹس ونگ کے نائب صدر میاں عتیق الرحمان کی جانب سے شہید بے نظیر بھٹو کی سالگرہ کا کیک کاٹنے کی تقریب کا اہتمام کیا گیا. ماڈل ٹاؤن میں پیپلز پارٹی سپورٹس ونگ کے نائب صدر میاں عتیق الرحمان کی جانب سے منعقد کی جانے والی تقریب میں پیپلز پارٹی وسطی پنجاب کے سیکریٹری جنرل سید حسن مرتضیٰ نے دیگر کے ہمراہ شہید بے نظیر بھٹو کی سالگرہ کا کیک کاٹا. تقریب میں کوآرڈینیٹر سوشل میڈیا بشارت علی، نسیم صابر، ذیشان شامی، جہانگیر کھوکھر، شبانہ گل، فرت یاسمین، پروین شیخ، مدثر شاکر، نرگس چودھری، پروین خان، بلقیس خانم سمیت دیگر بھی شریک تھے.
पाक फ़िज़ाइया जदीद टेक्नोलॉजी से लेस सामान हर्ब के हसूल पर ख़ुसूसी तवज्जो रखती है। पाक फ़िज़ाइया के एयर मार्शल वक़ास अहमद सुलहरी का पाकिस्तान नेवी वॉर कॉलेज में उभरते हुए सिक्योरिटी और फ़ज़ाई चैलेंजेस पर ख़ुसूसी खिताब। तर्जुमान पाक बहरिया के मुताबिक नेवल वॉर कॉलेज आमद पर कमांडेंट पाकिस्तान नेवी वॉर कॉलेज रियर एडमिरल जावेद इकबाल ने एयर मार्शल का इस्तकबाल किया। तर्जुमान पाक बहरिया के मुताबिक एयर मार्शल वक़ास अहमद सुलहरी ने कहा कि उभरते हुए सिक्योरिटी चैलेंजेस से नबर्द आज़मा होने के लिए मौसर फ़ज़ाई क़ुव्वत इंतहाई अहमियत की हामिल है। एयर मार्शल ने कहा कि पाक फ़िज़ाइया जदीद टेक्नोलॉजी से लेस सामान हर्ब के हसूल पर ख़ुसूसी तवज्जो रखती है। मैरीटाइम ऑपरेशंस को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए पाक बहरिया और फ़िज़ाइया के माबैन हम आहंगी नागुज़ीर है। जापानी वफ़द ने मुगलपुरा ग्रैफिन ग्राउंड पर कायम अवान देसी कुश्ती अखाड़े का दौरा किया, जबकि जापानी वफ़द ने सोमवार रेसलिंग से मुमासलत रखने वाले देसी कुश्ती की हर मुमकिन सरपरस्ती की यकीन दहानी करवाई। मुगलपुरा ग्रैफिन ग्राउंड में कायम अवान कुश्ती अखाड़े पहुंचने पर जापानी वफ़द का कॉमनवेल्थ गेम्स के गोल्ड मेडलिस्ट तैयब रज़ा अवान पहलवान ने इस्तकबाल किया। सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान देसी कुश्ती फेडरेशन सज्जाद अवान पहलवान की दावत पर जापान से आए वफ़द ने अखाड़ों का दौरा किया। जापानी वफ़द के हमरा करने रिटायर्ड आसिफ डार और लाहौर के नामवर पहलवान मलिक इमदाद पहलवान के अखाड़े का दौरा किया और पहलवानों से मुलाकात की, जिसमें तैयब रज़ा अवान पहलवान, शेर पाकिस्तान यासिर अब्बास पहलवान और दीगर भी मौजूद थे। नौजवानों के आइडियाज़ को गैर मामूली वेंचर्स में तब्दील करने के लिए स्कूल ऑफ एंटर्स ने नए प्रोजेक्ट का इफ्तिताह कर दिया है। अली एडिटोरियम में मुनक्किदा इफ्तिताही तकरीब में सदर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स काशिफ अनवर समेत मुख्तलिफ शुबाह ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों ने शिरकत की। स्कूल ऑफ एनेबलर्स ने 20 साल से कम उम्र नौजवानों के लिए पाकिस्तान का पहला यूथ इंक्यूबेशन सेंटर यंग इनोवेटर्स मुतारिफ करवा दिया। सीईओ साकिब अजहर और फैसल अजहर ने तुलबा के साथ फीता काटकर प्रोजेक्ट का इफ्तिताह किया। सीईओ स्कूल ऑफ एनेबलर्स साकिब अजहर का कहना था कि यंग इनोवेटर्स का मकसद 20 साल से कम उम्र के ख्वाहिशमंद नौजवान कारोबारी अफराद को एक प्लेटफॉर्म मुहैया करना है, ताकि वो अपने ख्यालात को इख्तराही और गैर मामूली मंसूबों में तब्दील कर सकें। असल मकसद है जो 20 साल से कम बच्चे हैं उनको एक ऐसा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया जाए जहाँ वो नए नए आइडियाज़ के बारे में सोच सकें और एक इनोवेशन ला सके माशरे में, क्योंकि बच्चों को हमेशा ये कहा जाता है जब तक बड़ा नहीं हो जाता तब तक आपके अभी खेलने कूदने के दिन है। आई थिंक द माशरा हैज़ चेंज्ड। सादिया वाइन का कहना था कि इदारा बच्चों में तालीम और तरबियत के साथ साथ उनमें हुनर और सलाहियतें भी पैदा कर रहा है। बहुत अच्छा प्रोग्राम इन्होंने इनिशिएटिव लिया है। इसमें बच्चों को हुनर सिखाए जाएंगे, जो कि तालीम के साथ हुनर का होना बहुत ज़रूरी है। जैसे तालीम के साथ ट्रेनिंग का होना तरबियत का ज़रूरी है, उसी तरीके से स्किल्स का आना ज़रूरी है। माहिर तालीम सईदा रूजी रिजवी का कहना था कि यंग इनोवेटर्स मुस्तकबिल के लीडर तैयार कर रहा है, जो पाकिस्तान की तामीर और तरक्की में अहम किरदार अदा करेंगे। हमारी कोशिश है कि हम अपनी सोसाइटी को न्यू इनोवेटर्स हम प्रोड्यूस करें, ताकि पाकिस्तान जो है वो जल्द अज जल्द डेवलपमेंट की तरफ आए। तकरीब में शरीक वालिदैन ने भी स्कूल ऑफ एनेबलर्स के नए प्रोजेक्ट को सराहा। पाकिस्तान के लिए इस तरह के प्रोजेक्ट्स बड़े ज़रूरी हैं और इन्होंने बड़ा इनिशिएटिव लिया है स्कूल ऑफ एनेबलर्स ने, और इन्होंने जो तालीम और तरबियत का एक कॉन्सेप्ट दिया है, इट इज़ वंडरफुल। इवेंट तो बहुत ज़बरदस्त है बच्चों के लिए, क्योंकि हम एवरी पेरेंट्स वांट कि उनके जो बच्चे हैं टू मच सक्सेसफुल हों इन देयर फ्यूचर। तो बेस्टेस्ट हो गया ये तो कि अभी से हम प्लानिंग करें कि बच्चों के भी माइंड सेट हों कि हमने किस तरफ जाना है। तकरीब में सदर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स काशिफ अनवर, सईदा रूजी रिजवी, सादिया वाइन, फैसल अजहर, सुमेरा रशीद समेत वालिदैन और तुलबा ने शिरकत की। तकरीब के इख्तिताम पर साकिब अजहर ने मेहमानों को एजाज़ी शील्ड से भी नवाजा। कैमरामैन रिजवान अली के हमरा समरा फातिमा, सिटी 42। नेशनल गेम्स में इंजरी का शिकार होने वाले स्टार एथलीट अरशद नदीम एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप से बाहर हो गए। एशियन गेम्स में शिरकत पर भी सवालिया निशान लग गया। एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान के सदर मेजर जनरल रिटायर्ड मोहम्मद अकरम शाही ने लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान बताया कि अरशद नदीम का चैंपियनशिप से आउट होना अफसोसनाक है, ताहम इनकी इंजरी से निजात पाने बारे अभी कुछ कहना कबल अज़ वक्त है। जबकि एथलीट अरशद नदीम ने बताया कि कोयटा नेशनल गेम्स में ट्रैक ना हमवार होने की बिना पर दाएं घुटने की इंजरी का शिकार हुआ। उनकी किस्मत में मेडल नहीं है। अगर उनकी किस्मत में मेडल का हिस्सा भी होता ना, कोई 100 में से 5 भी होता, तो एथलेटिक फेडरेशन उनका हिस्सा होती तो वो भी क्लेम करते। जाहिर है जनरल आरिफ हसन मेरी जगह बैठ के कहते कि जी देखो हमारा मेडल आया है, एथलेटिक फेडरेशन है ही, जिसका मेडल आया वो उनका हिस्सा ही नहीं है। ऐसे हुआ है कि अपना जो ट्रैक है वो वाकई ठीक नहीं था, और मेरे ख्याल में पहले मैंने 1-2 थ्रोएं की हैं और मैंने डर के किए हैं कि कहीं इंजरी ना हो जाए, क्योंकि ग्राउंड ठीक नहीं था। तो मैंने फिर उसके बाद थोड़ी सी एफर्ट की है, मैंने कहा चलो थोड़ी सी एफर्ट करता हूँ। तो फिर वो नेल लगा है, क्योंकि वो पुख्ता जगह थी। अगर वो बिल्कुल ठीक होता
تو شاید انجری نہ ہوتی۔ ایشین ایتھلیٹکس چیمپئن شپ 12 جولائی سے بینکاک تھائی لینڈ میں شروع ہوگی، جس میں ایک خاتون سمیت 5 رکنی قومی ٹیم پاکستان کی نمائندگی کرے گی۔ کیمرامین ثاقب ملک کے ساتھ حافظ شہباز علی، سٹی 42۔ اورینٹل ویلفیئر فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام پنجاب انسٹیٹیوٹ آف لینگویج آرٹ اینڈ کلچر میں انسداد منشیات کے عالمی دن کی مناسبت سے میوزیکل ایوارڈ شو کا انعقاد کیا گیا۔ عراق میں ہونے والے میوزیکل ایوارڈ شو میں چیف آرگنائزر مسلم لیگ کاف چودھری محمد سرور، ندیم پہلوان، اداکار غلام محی الدین چودھری، جہاں زیب، زبیر انصاری سمیت مختلف شعبہ جات سے تعلق رکھنے والوں نے شرکت کی۔ چودھری محمد سرور نے کہا کہ ہمیں اپنے معاشرے کو منشیات سے پاک کرنا ہے۔ ہماری نوجوان نسل کے لیے سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ ڈرگس کا مسئلہ ہے۔ آپ یونیورسٹی میں چلے جائیں، ہر جگہ پہ بدقسمتی سے اس ڈرگس ایڈکشن کی وجہ سے پورا خاندان برباد ہوتا ہے۔ یہ کام جو ہے ایک شخص سے شروع ہوتا ہے، پھر دوسرے شخص پہ آتا ہے، پھر تیسرے پہ آتا ہے، پھر اس کی صحت جو ہے وہ بھی تباہ ہو جاتی ہے اور وہ اپنے خاندان سارے کو لے گئے۔ تو اس کی اصلاح کے لیے آپ لوگ جو کام کر رہے ہیں یہ بہت نوبل کام ہے۔ نامور گلوکاروں نے فن کا مظاہرہ بھی کیا۔ گلوکارہ سونیا اور کرن خان نے بھی گائیکی پیش کی۔ عمران مغل نے صوفی رقص پیش کیا۔ مختلف شعبہ جات میں نمایاں کارکردگی دکھانے والوں کو ایوارڈز تقسیم کیے گئے اور نشے سے انکار پر ڈاکومنٹری بھی دکھائی گئی۔ کیمرامین علی نعمان کے ہمراہ زین مدنی حسینی، سٹی 42۔ لاہور آرٹس کونسل کے الحمراء آرٹ سینٹر میں ورلڈ میوزک ڈے کی مناسبت سے میوزیکل شو کا اہتمام کیا گیا۔ آرٹ سینٹر میں ورلڈ میوزک ڈے کی مناسبت سے ہونے والے میوزیکل شو میں کسی نے بانسری بجائی تو کسی نے گٹار پر ساز بکھیرے۔ اکیڈمی کے طلباء اور اساتذہ نے گانے بھی گائے۔ لاہور آرٹس کونسل کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر سلیم ساگر نے کہا کہ ورلڈ میوزک ڈے منانا الحمراء کی روایت ہے، یہ فن و موسیقی کو ہمیشہ سپورٹ کرے گا۔ ورلڈ میوزک ڈے ہے اور انٹرنیشنل میوزک ڈے دو ڈیفرنٹ دن ہیں۔ انٹرنیشنل میوزک ڈے جو ہے 21 اکتوبر کو آتا ہے اور وہ یونیسکو کا نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے۔